अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बात करना चाह रहा था कि यूएई में जो बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो आप उनको किस तरह अवेल कर सकते हैं और उसमें आपको किन प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ सकता है। तो उस हवाले से मैं ज़रा बात करूँ। तकरीबन पिछले 3 साल से मैं मुसलसल टैक्स का काम कर रहा हूँ। तो बहुत से बिज़नेसेस हैं जिनमें मेरा जाना होता है। कोई ऐसा मेरे ख़्याल में सेक्टर नहीं है, कोई ऐसा बिज़नेस नहीं है। पता लगा है कि लोग किस तरह से काम कर रहे हैं, क्या क्या उनकी मुश्किलात हैं, किस तरह से उन्होंने शुरू किया था। बल्कि मैं ये भी सोच रहा था कि आइंदा जैसे जैसे ये इंशाल्लाह चैनल आगे बढ़ेगा तो जो भी लोगों की सक्सेस स्टोरीज़ हैं कि जो लोग आज से 20 साल पहले, 10 साल पहले या 5 साल पहले यहाँ पे जॉब करने आए थे और आज उनका अपना बिज़नेस है यहाँ पे और माशाल्लाह बहुत अच्छा वेल सेटल्ड, बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं पाकिस्तान की निस्बत। तो यूएई में क्या ऐसा है कि लोग यहाँ पे पैसा लगाना चाहते हैं, पैसा बनाना आसान है। कौन कौन सी चीज़ें हैं, एक तो देखना पड़ता है कि कहाँ पे आप बिज़नेस कर रहे हैं, वहाँ की गवर्नमेंट क्या है और वहाँ के जो लोकल लोग हैं, रहने वाले हैं, वो किस तरह के हैं। तो दोनों चीज़ें ही यहाँ पे बेहतरीन है। यूएई की गवर्नमेंट जो कि 7 रियासतों में मुश्तमिल है, इसमें से आप कोई भी रियासत देख लें, कोई भी ऐसी रियासत नहीं है कि जहाँ पर बिज़नेस फ्रेंडली अपॉर्चुनिटीज़ और उनके लिए सहूलतें मौजूद नहीं हैं। आपके लिए कारोबार करना आसान कर दिया गया। आप दूर दराज आगे जो नॉर्दर्न एमिरेट्स हैं, जिनको शुमाली रियासतें कहा जाता है, रास अल खैमा और फुजेरा, आप वहाँ पे चले जाएं। वहाँ पे बेशक आबादी कम है, अपॉर्चुनिटीज़ कम है, लेकिन जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं और जो अपॉर्चुनिटीज़ वो पैदा करना चाहते हैं वो कर रहे हैं। उन्होंने उसके मुताबिक अपनी पॉलिसीज़ बनाई हैं, उसके मुताबिक रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए हैं, उसके मुताबिक वो लोगों को सहूलत दे रहे हैं ताकि लोग आएँ और कारोबार करें और माशी सरगर्मियाँ हों, जिसकी वजह से वहाँ की जो लोकल कम्युनिटी है, यूएई नेशनल्स हैं, उनको भी कुछ फ़ायदा हो और आप भी जो एक्सपैट्रिएट्स हैं, गैर मुल्की हैं, इनको भी पैसा बनाने का मौका मिले। तो सबसे पहले तो गवर्नमेंट है जो कि यहाँ की बेहतरीन, दुनिया की बेहतरीन हुकूमतों में से हुकूमत है कि जो अपने मुल्क को तरक्की करता हुआ देखना चाहती है और उसके लिए दिन रात कोशा है। उसके लिए ये ऐसी पॉलिसीज़ बनाते हैं, ऐसी इनोवेशन लेके आते हैं, क्रिएटिविटी लेके आते हैं, ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करते हैं कि लोग खुद ब खुद उधर को मुतवज्जे होना शुरू हो जाते हैं। गवर्नमेंट ने जो आपको एक तरीक़ाकार बता दिया है कि आपने ये काम ऐसे करना है तो आपने वैसे ही करना है। बस गवर्नमेंट को फिर आपसे कोई मसला नहीं है, आपके सामने कोई ऐसी ताकत नहीं है जो कि आपको हरा सके। बस आपने गवर्नमेंट का जो लाइसेंस है वो आपने ले लिया, उसमें जो उनकी ज़रूरत के मुताबिक, जो आपने अपनी बिज़नेस की ज़रूरत के मुताबिक जो जो उसमें चीज़ें डलवानी थी वो आपने डलवा ली हैं। आपने जो चीज़ अगर बेचनी है, सर्विस बेचनी है, आपने कोई प्रोडक्ट बेचनी है, उसके लिए अगर आपने अप्रूवल ले लिया है तो फिर बस अब आप पे डिपेंड करता है कि आपने क्या करना। दूसरे नंबर पे जो यहाँ के रहने वाले लोग हैं, जिन लोगों ने आपसे आपकी सर्विसेज को ख़रीदना है या आपकी प्रोडक्ट को ख़रीदना है, ये गवर्नमेंट ने, ठीक है, आपने अप्रूवल ले लिया, अब अपने काम शुरू करना है, लोगों से आपका वास्ता पड़ने वाला है। वो लोग कैसे हैं, अब दूसरे नंबर पे ये चीज़ जानना ज़रूरी है। तो वो यहाँ पे तकरीबन दुनिया के हर मुल्क से लोग मौजूद हैं। कोई ऐसी नेशनैलिटी नहीं है कि जो आपको यूएई में ना मिले। तो इस कम्युनिटी में कोई भी अगर आप कारोबार शुरू करते हैं तो आपको ये फेस नहीं करना पड़ता कि भाई कोई ये कहे कि भाई यार ये तो पाकिस्तानी है, या ये तो इंडियन है, ये तो अंग्रेज़ है, या ये तो अरबी है। लोगों को इस चीज़ से मतलब है कि उन्हें क्या मिल रहा है। अगर वो कोई चीज़ ख़रीद रहे हैं तो वो क्या चीज़ है,
کیا وہ اس قابل ہے کہ اسے خریدنا چاہیے، یا اگر وہ سروسز خرید رہے ہیں تو کیا آپ ایسی سروسز دے رہے ہیں کہ آپ کہہ سکیں کہ وہ آپ کی سروس لے اور آپ کی سروس سے مطمئن ہو جائے، تو لوگوں سے بھی آپ کو کوئی گلہ نہیں ہوگا۔ یہاں کی کمیونٹی میں آپ کو یہ بالکل یہ فیس اس طرح کی کوئی چیز نہیں کرنی پڑے گی۔ جن لوگوں نے آپ سے سروسز لینی ہے یا آپ سے چیزیں خریدنی ہیں، ان سے آپ کو کوئی گلہ ایسا نہیں ہونے والا کہ آپ سے وہ پروڈکٹ اس وجہ سے نہ لیں کہ آپ کی کوئی نیشنلٹی ڈیفرنٹ ہے، یا آپ کسی اور کنٹری سے تعلق رکھتے ہیں، یا آپ کا رنگ گورا یا کالا ہے۔ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ لوگوں کو سروس اچھی چاہیے، پروڈکٹ اچھی چاہیے۔ لوگ بلیو کرتے ہیں کہ اگر وہی کام ہم خود کریں گے تو اس میں ہمارا ٹائم ضائع ہوگا۔ لوگ آؤٹ سورسنگ پہ بلیو کرتے ہیں۔ لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمیں کوئی ایسی سروسز پرووائڈ کرنے والا مل جائے جس کی وجہ سے ہمارا بزنس کرنا آسان ہو جائے۔ ڈیلیور کر سکتے ہیں، آپ کی پروڈکٹ جو ہے وہ کتنا بینیفٹ دے سکتی ہے لوگوں کو، اور اگر آپ کوئی سروسز دے رہے ہیں تو اس سروس سے لوگوں کو کتنا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ اصل کہانی ہی ساری یہ ہے، آپ کی کمٹمنٹ ہے اور آپ کس طرح سے کام شروع کرتے ہیں، کیا آپ کا بریک ایون پوائنٹ ہے، اور کس طرح سے آپ نے گرو کرنا ہے، آپ پہ ڈیپینڈ کرے گا۔ کیونکہ آپ نے پروڈکٹ بیچنی ہے، اور پروڈکٹ بیچ دینا کافی نہیں ہے، آپ نے بعد میں بھی اس پروڈکٹ کو یا سروس کو اس کو کیسے آفٹر سیل سروسز دینی ہے، وہ بھی آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ایک کوئی ایسی سروس لے آتے ہیں جس کی لوگوں میں ضرورت نہیں ہے، یا وہ سروس دینے کے بعد آفٹر سیل جو چیزیں ہوتی ہیں وہ پرووائڈ نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے کمپنی پر اعتبار نہیں ہو پاتا، ایک ٹرسٹ لیول نہیں بن پاتا، اور ان کی کمپنی وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کو ایک تو سیل اور آفٹر سیل سروسز کہ کسٹمر آپ سے کتنا خوش ہے، وہ آپ کو کتنا ریفر کر رہا ہے، اور وہ آپ کی جو سروسز یا گڈز آپ سے خرید کے لوگوں کو ورڈ آف ماؤتھ سے آپ کو جو کام ملے گا نا، وہ اصل آپ کی اچیومنٹ ہے۔ کون سا ایسا ہے کاروبار کہ جو آپ کریں وہ ایزی بھی ہو اور آسانی سے آپ اس کو کر سکیں، اس کی کوئی زیادہ مشکلات نہ ہوں، اپروول نہ ہو، کوئی زیادہ اس کے لیے کاسٹ نہ ہو، تھوڑے پیسوں میں آپ کاروبار کر سکیں۔ اب آپ کیونکہ منیمم آپ کو 20,000 درہم منیمم ریکوائرڈ ہے، منیمم۔ اگر آپ کے پاس 20,000 ہے تو آپ اپنا کام شروع کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو وہ کاروبار بتانے جا رہا ہوں جو کہ منیمم پیسوں سے 20,000 درہم سے شروع کر سکتے ہیں۔ زیادہ کی تو لمٹ ہی نہیں ہے، تو اگر آپ زیادہ پیسے والے ہیں، اس سے زیادہ آپ کے پاس پیسہ ہے، تو آپ اپنے حساب سے چوز کر سکتے ہیں۔ 20,000 میں تو اس میں زیادہ تر ایسے بزنسز ہیں جو کہ سروس انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہیں۔ ٹیکنیکل سروسز آ جاتی ہیں، اگر آپ اکاؤنٹنٹ ہیں تو آپ اکاؤنٹنگ سروسز شروع کر سکتے ہیں۔ کلیننگ سروسز آ جاتی ہیں، سلائی کڑھائی کی سروسز آ جاتی ہیں۔ کھانا پکائیں، کوئی چھوٹا موٹا کچن بنا لیں یا گھر میں ہی بنا کے آپ سروسز دینا شروع کر دیں۔ یہ اس کے علاوہ اور بے شمار بزنسز ہیں جو کہ آپ صرف 20,000 درہم میں شروع کر سکتے ہیں۔ 20,000 کس چیز پہ لگے گا؟ میجر تو آپ کے ویزے کی کاسٹ ہے، اس کے اندر لائسنس کی کاسٹ ہے، جو بھی لیگل ریکوائرمنٹ ہے، کیونکہ لیگل آپ نے پورا کر لیا۔ لیگل آپ کا سمجھ لیں کہ کوئی بھی لائسنس لینے کے لیے، یا ان میں سے کچھ ایسی بھی چیزیں ہیں جس کے لیے آپ کو لائسنس نہ بھی لیں، آزاد ویزے پہ کام کر سکتے ہیں، کیونکہ سروس ہیں۔ تو اب آپ نے اگر کھانا پکا کے بیچنا ہے تو آپ کو کچھ برتن چاہیے، اکاؤنٹنگ کرنی ہے تو آپ کو 1-2 لیپ ٹاپ چاہیے، اگر آپ نے کلیننگ سروسز دینی ہے تو اس کے لیے تو پھر آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے گرو کیسے کرنا ہے۔ آپ نے منیمم دیکھنا ہے کہ میں اتنے میں کیسے کاروبار شروع کر سکتا ہوں، اور کاروبار شروع کرنے کا بینیفٹ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ اپنا کاروبار اپنا ہی ہوتا ہے۔ اپرچونیٹیز موجود ہیں، کسی قسم کا کوئی روک ٹوک نہیں ہے، جتنا آپ پیسہ کمانا چاہتے ہیں آپ اتنا پیسہ کما سکتے ہیں، اور لوگ آپ کو اچھی سروسز کا، اچھی گڈس کا آپ کو رسپونڈ کریں گے، آپ پہ ٹرسٹ کریں گے، اور آپ کا بزنس آہستہ آہستہ گرو کرے گا۔
اگر آپ کوئی بھی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں اور بزنس سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی بھی کنسلٹنسی، کوئی بھی انفارمیشن کہ کیا کیا جائے، کیسے کیا جائے، تو انشاءاللہ اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کو کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. میں پھر آپ سے اس والے سے مزید گپ شپ کرتا رہوں گا.